अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं अर्जु कासमी और आप देख रहे हैं जी पॉइंट ऑफ व्यू। हमें ज्वाइन किया है मुक्तदिर खान साहब ने। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब कि आज आपने ज्वाइन किया। थैंक यू सो मच। भाई आपको सलाम और आपके सुनने वालों को सबको सलाम, नमस्ते, हर चीज़। आई एम वेरी हैप्पी टू बी हियर। थैंक यू सो मच। और इससे पहले कि हम अपने टॉपिक्स की तरफ जाएं, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि डॉक्टर साहब का चैनल भी यूट्यूब पे और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आपको बहुत सारी जो जिसे कहना चाहिए कि इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी डॉक्टर साहब के चैनल पर भी। डॉक्टर साहब आज हम बात करेंगे सर चाइना और इंडिया को लेकर। और जिस तरह से चाइना आजकल हम देख रहे हैं कि एक तरह से बैकफुट पे जा रहा है और कई तरह के उसके ऊपर बात भी की जा रही है इकोनॉमी वाइज भी, जबकि चाइना को अगर हम देखें और साथ इंडिया को देखें तो इंडिया आगे की तरफ हमें बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। उसकी आपको मेन रीजन क्या लगती है कि जिसकी वजह से इंडिया की इकोनॉमी जो है वो आगे की तरफ जा रही है? और ना सिर्फ ये बल्कि ये भी कहा जाता है, जैसे आपसे पहले भी मेरी बात हुई थी, कि कई सीईओ जो हैं कई मल्टीनेशनल कंपनीज के वो इंडियन है। इसके अलावा जो बाइडेन की इस वक्त पार्लियामेंट है वहां पर भी कैबिनेट में बहुत इंडियंस कहा जा रहा है कि उसमें मौजूद हैं। तो इतना स्ट्रांगली हमने पहले नहीं देखा, कांग्रेस की पार्टी में नहीं देखा, लेकिन अभी बीजेपी के होते हुए इतना ज्यादा सक्सेस कैसे ले रहा है इंडिया? देखिए, मतलब ये कहानियाँ और नॉट नेसेसरीली डायरेक्टली रिलेटेड, यानी इंडिया की ग्रोथ और चाइना का जो करंट सिनेरियो है, ये दे आर टू स्लाइटली डिफरेंट। मेरे ख्याल से पिछले 3-4 साल में एक तो डोनाल्ड ट्रंप ने जो एंटी चाइना सेंटिमेंट अमेरिका में पैदा किया, उन्होंने अजीब अजीब नामों से कोविड को रेफर किया, कुंग फ्लू, इस तरह से चाइना का वायरस, इस तरह से। तो चाइना को काफ़ी डिमोनाइज किया डोनाल्ड ट्रंप ने, और उसकी वजह से यहाँ पे चाइनीज़ अमेरिकन के खिलाफ अमेरिका में काफ़ी हेट क्राइम्स भी बढ़ गए हैं। बूढ़ी औरतों को मार देते हैं लोग, वो पार्किंग लॉट में पिटाई कर देते हैं, इस तरह की चीज़ें बढ़ गई हैं यूएस में। लेकिन जो सबसे फ्रॉम ए स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू जो डोनाल्ड ट्रंप ने किया था कि उन्होंने एक किस्म से ट्रेड वॉर शुरू कर दी थी चाइना के साथ। और बिल क्लिंटन के ज़माने से अमेरिका हैज़ अलाउड चाइना टू हैव द मोस्ट फेवर्ड नेशन स्टेटस, यानी चाइना वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन करने से पहले अमेरिका से वो सारे सहूलतें हासिल कर चुका था जो उसको वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के बाद मिलने वाली, लो टैरिफ्स वगैरह। तो डोनाल्ड ट्रंप एक पहला शख्स है जिसने जो है सो उसको ब्लॉक करने की कोशिश। लेकिन ये जो चाइना की जो ग्रोथ हुई है, बेसिकली जो मैन्युफैक्चरिंग शिफ्ट हुई है अमेरिका से चाइना में, यानी दुनिया की जो सबसे बड़ी कंपनी है वो एप्पल है। और आपको ये पता नहीं चलेगा कि एप्पल अमेरिकी है या चाइनीज है, क्योंकि सारी चीज़ें बनते चाइना में है, ओनरशिप अमेरिका में है। तो अमेरिका से चाइना को जो पिछले 25-30 साल में मैन्युफैक्चरिंग मुंतकिल हुई है, उसके वजह से चाइना में भी प्रॉस्पेरिटी आई, और जो अमेरिकन ओनर्स है और अमेरिकन स्टॉक मार्केट है उनकी भी दौलत कई गुना बढ़ गई है, कई बिलियनर्स प्रोड्यूस हो गए। और स्पेशली जो लोग स्टॉक मार्केट्स में इन्वेस्ट किए हुए हैं, दे बिकेम वेरी रिच। तो दे इज ए वेरी प्रो चाइना बिजनेस लॉबी अमेरिका में अभी भी है। तो अब कोशिश तो की जा रही है, एटलीस्ट रेटोरिकली बातें करते हैं कि वी शुड ब्रिंग बैक मैन्युफैक्चरिंग इन अमेरिका। लेकिन ये जो ट्रंप के दौरान और उसके बाद कोविड, ये दोनों एपिसोड्स में जो एंटी चाइना सेंटिमेंट बढ़ा है अमेरिका में, उससे ऐसा लग रहा है दुनिया में कि चाइना की हर बुरी चीज़ पे रोशनी डाली जा रही है और जो अच्छी चीज़ है उस पर बिल्कुल तवज्जो नहीं दी जा रही। मैं अभी एक किताब पब्लिश किया हूँ जिसमें एक ऐसे है ऑन सॉफ्ट पावर। तो उस ऐसे के बारे में बोलते हुए मैं जो करंट 2022 की जो सॉफ्ट पावर रैंकिंग है उसको देखा तो मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ कि चाइना नंबर 4 पर है। ये 2022 की रैंकिंग है, कोई भी जाके देख लेते हैं सॉफ्ट पावर, वो जो टॉप 30 कंट्रीज को वो मॉनिटर करते हैं, तो चाइना हैज मूव्ड अप मेनी लेवल्स इन 2022। तो मैं खुद ताज्जुब में पड़ गया कि चाइना कैसा आ गया फ्रांस के ऊपर, जापान के। तो जब मैं देन आई रियलाइज कि चाइना का वेस्ट में काफ़ी, खासतौर से अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका, इंडिया में और थोड़ा नेगेटिव परसेप्शन है, लेकिन लैटिन अमेरिका, अफ्रीका,
में काफ़ी पॉजिटिव व्यूज़ हैं चाइना के ताल्लुक से, इसलिए चाइना का पब्लिक ओपिनियन इज़ ऑल्सो गोइंग, और जो लोग एंटी अमेरिकन हैं वो ऑटोमेटिकली चाइना को सपोर्ट भी कर देते हैं, whether they are actually supporting China or not. तो अमेरिका के खिलाफ नो वोट डालने वो चाइना के फेवर में भी वोट डाल देते हैं। तो ये चीज ये हुई। अब चाइना का जो कोविड रिस्पांस रहा है, जीरो कोविड, तो उसके वजह से दे हैव हैड सम डेंट इन देयर इकोनॉमी, यानी उनकी जो इकोनॉमी, यू हैव टू अंडरस्टैंड द पर्सपेक्टिव। जो 2020 का साल था वो सबसे खतरनाक, 20 और 21, तो जी बिल्कुल तकरीबन 25% ग्लोबल इकोनॉमी श्रिंक हुई, राइट। अगर आप जाके ग्रोथ रेट्स देखें 2020 टू 2021 का जो साल था फिस्कल ईयर, तो सिर्फ एक ही इकोनॉमी ग्रो हुई दुनिया में, वो चाइना की थी, विथ 1% ग्रोथ, सिर्फ 1% ग्रोथ, लेकिन पॉजिटिव ग्रोथ थी। सारी इकोनॉमीज, अमेरिका की इकोनॉमी भी 6-7-8% से, इंडिया की इकोनॉमी भी 6-7-8% से श्रिंक हो गई थी, यानी वो मुसलसिल 2 या 3 क्वार्टर्स में दे हैड लेस जीडीपी। लेकिन रिकवरी उतनी अच्छी नहीं हुई चाइना की पोस्ट कोविड जितनी अच्छी इंडिया की हो रही है। तो इंडिया का जो फोरकास्ट रेट इज एनीवेयर बिटवीन 7.6-8.3% ग्रोथ रेट, जो इस साल का 2022 का होगा, और चाइना का ग्रोथ रेट इज लेस देन मोस्ट ऑफ ईस्ट एशिया, जिसका एवरेज इज एक्सपेक्टेड टू बी 5.5%, और चाइना का ग्रोथ रेट 4% के आसपास होगा। बट यू मस्ट रियलाइज कि चाइना इज ग्रोइंग एट 4% on an economy of $17 trillion, or India is growing at 8% on an economy of $3 trillion. यानी चाइना की जो इकोनॉमी है इंडिया की इकोनॉमी से 5 गुना बड़ी है, 5 गुना से ज्यादा बड़ी है। तो उसका जो 4% ग्रोथ है वो बहुत बड़ा होगा कंपेयर टू इंडियाज 8% ग्रोथ रेट। तो इन द एब्सोल्यूट टर्म्स चाइनाज इकोनॉमी विल स्टिल बी प्रोबेबली दुनिया की सबसे बड़ी ग्रोथ इन शेयर वॉल्यूम, क्योंकि हम खुद रिसेशन में आ गए हैं। पिछले 2 क्वार्टर से अमेरिका की इकोनॉमी में जीडीपी ड्रॉप हो रहा है। तो ये चंद चीजें हैं, लेकिन 3-4 स्टेप्स जो चाइना ने ली है ईस्ट एशिया में, जो फ्रॉम ए सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव बहुत अग्रेसिव है। फिलीपींस को धमकाया, मलेशिया, हांगकांग, ये जो ईस्ट चाइना सी में जो आइलैंड के ऊपर से झगड़े हो रहे हैं मुख्तलिफ मुल्कों से, फिर जिस तरह से श्रीलंका को ट्रीट किया, ये जो स्पाई शिप यहाँ भेज दिया श्रीलंका में, ऑब्वियसली टू स्पाई ऑन इंडिया, ताइवान के साथ जो रेटरिक बातें वगैरह हो रही है, और अमेरिका के साथ भी काफी मतलब एग्रेसिव बातें कर रहा है चाइना। तो ये जो एग्रेसिव पॉस्चर लोग कहते हैं ये जी जिनपिंग की वजह से है, ये एग्रेसिव पॉस्चर के वजह से भी चाइना के साथ एक नेगेटिव व्यू बन गया है दुनिया में। मैं आपको एक मिसाल देता हूं, अगर आप ट्रेड देखें इंडिया और चाइना का विद ईस्ट एशिया, यानी इंडोनेशिया से लेकर श्रीलंका तक, तो इंडिया का जो ट्रेड है वो सिर्फ $80 बिलियन पर ईयर, और चाइना का तकरीबन $900 बिलियन है इन सारे मुल्कों से। तो ये सारे मुल्क आर बेनिफिटिंग, क्योंकि वो चाइना को एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं और चाइना से इंपोर्ट भी कर रहे हैं। तो दे हैव वेरी स्ट्रॉन्ग ट्रेड रिलेशंस और ट्रेड डिपेंडेंस विद चाइना। और चाइना के इन्वेस्टमेंट्स इन सारे मुल्कों में इंडिया के इन्वेस्टमेंट से बहुत ज़्यादा है। इसके बावजूद इंडिया का ओपिनियन इन मुल्कों में चाइना के ओपिनियन से बेहतर है। इन टर्म्स ऑफ इफ यू आस्क पब्लिक आप किस मुल्क को पसंद करते हैं, क्योंकि इंडिया डज नॉट थ्रेटन दिस कंट्रीज। इंडिया इनके साथ ट्रेड करता है, इंडिया इनके साथ ताल्लुकात बेहतर करता है, लेकिन उनको सिक्योरिटी थ्रेट नहीं है इंडिया किसी भी मुल्क को ईस्ट एशिया में। और तकरीबन हर मुल्क को इंक्लूडिंग इंडिया चाइना इज अ सिक्योरिटी थ्रेट। तो एक किस्म से एक एक्शन हो जाता है दैट यू आर अट्रैक्टेड टू देयर इकोनॉमी बट यू आर अफ्रेड ऑफ देयर मिलिट्री। तो इस वजह से चाइना का आप कहिए कि जो थ्रेट परसेप्शन जैसा चाइना बढ़ते जा रहा है, स्ट्रॉन्ग होते जा रहा है, तो वो डर बढ़ते जा रहा है और चाइना का जो इकोनॉमिक अट्रैक्शन है उस पर गालिब हो जाए। सर जैसे एप्पल वाले जो है वो जाहिर है कि वो अब कहा ये जा रहा है कि आईफोन 14 जो है वो अब इंडिया में मैन्युफैक्चर होगा, और कई और दूसरी कंपनीज के बारे में भी यही कहा जा रहा है कि जो चाइना अभी तक जिसे होल्ड करे हुए था, चाइना जिस पे काम कर रहा था,
وہ اب بھارت کی طرف جائیں گے. اس کی آپ کو کیا ریزن لگتا ہے کہ بھارت بہت کس طرح سے آگے بڑھ رہا ہے کہ جو چائنا ہے کیا اس کو اس سے بھی ویک کر دیں گے؟ کیونکہ ہمیشہ سے انڈیا اور چائنا جو ہے ان کا ایک ٹینشن رہا ہے. تو کیا یہ آپ اس کو ایک سکسیس مانیں گے بھارت کی کہ انڈیا جا رہی ہیں ساری کمپنیز اٹھ کے چائنا سے؟ دیکھیے دا کاسٹ آف بزنس ان چائنا ہیز انکریزڈ بہت زیادہ. چائنا کا اب پر کیپٹا انکم 10-12 ہزار کے قریب ہو گیا. انڈیا کا اس سے بہت کم ہے ابھی. سو دا کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس ان انڈیا از مچ لیس. اور دوسری چیز یہ ہے کہ میرے خیال سے انڈیا از کیونکہ وہ ایک لبرل ڈیموکریٹک اسٹرکچر ہے, جو ویسٹرن بزنس مین ہیں ان کو یہ سسٹم بہت آسانی سے سمجھ میں آ جاتا. It is easier to understand than the Chinese legal system, how to navigate that. لینگویج کا بھی ایڈوانٹیج ہے. اگر آپ کو انگریزی آتی ہے تو انڈیا میں آپ بزنس کر سکتے ہیں. موسٹ انڈینس ول فالو یو. سو انڈیا ہیز سم بیسک ایڈوانٹیجز اوور چائنا. لیکن تھوڑی ڈرا بیکس بھی ہے, مطلب انفراسٹرکچر اتنا ویل ڈیولپ نہیں ہے فار بگ انویسٹمنٹس. انسٹنٹلی آپ پروڈکشن کیپیبلٹیز آپ کہہ رہے ہیں کہ موسٹ آف دا i14 وغیرہ جو بنیں گے انڈیا میں, بٹ what is also clear کہ they are not going to be of the same quality, کیونکہ پرائسنگ اسٹرکچر کا بھی ہے. تو ایک مطلب یوں کہیے کہ فرسٹ کلاس سیکنڈ کلاس کر رہے ہیں, اور جو انڈیا سے ایکسپورٹ ہوں گے وہ ویسٹ کو نہیں آئیں گے, وہ افریقہ اور دوسرے ملکوں میں بیچے جائیں گے وہ آئی فونس. سو بیسکلی یوں کہیے کہ ایپل از ڈیورسیفائنگ, کہ وہ ہیج کر رہا ہے. اگر تعلقات خراب ہو جاتے ہیں چائنا کے ساتھ, دین ایپل ول پرابلی بی, ان کے لیے پورا پروڈکشن انڈیا کو شفٹ کرنے میں آسانی ہو جائے گی. 3-4 سال پہلے میرا بھائی جو کنٹکی میں ایک آئی ٹی کمپنی میں کام کر رہا تھا, وہ he had gone to India to set up business. لیکن ممبئی کے آفسوں کی قیمت دیکھ کے وہ دنگ رہ گیا. وہ تو کنٹکی سے زیادہ مہنگا پڑ رہا تھا. He said یہاں پہ انجینئرس تو مجھے سستے میں مل رہے ہیں, لیکن زمین مطلب آفس مجھے بڑا مہنگا پڑ رہا ہے. لائک واٹ شوڈ آئی ڈو. تو پھر وہ بنگلہ دیش چلا گیا, اور وہاں پہ انجینئر بھی مل گئے, اور ڈھاکہ میں آفس بھی سستا مل گیا کمپیئر ٹو ممبئی. اینڈ سو کنٹکی سے وہ ڈھاکہ شفٹ کر دیے تھوڑے وہ لوگ اپنی ریسرچ اور واٹ ایور بزنس وہ کرتے تھے. تو اٹ از آلسو پاسبل کہ انڈیا بھی ان سم پلیسز از گوئنگ ٹو بیکم ایکسپینسو. انڈیا کی کوالٹی آف لائف بھی بڑھ رہی ہے, تو سیلریز بھی زیادہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں وہاں کے بزنس مین. سو وی ول سی ہاؤ دیٹ انفولڈس. اور ایک فنڈامنٹل فرق انڈیا اور چائنا کے جو گروتھ ریٹس ہیں, مطلب دیز آر دا میریکلز آف دا پاسٹ 30 years نا, اکنامک میریکلز. دنیا میں یوں کہیے کہ 3 ویوز آئے اکنامک ترقی کی. ایک تو یورپینس جو ایک دم ڈیولپ ہوئے پچھلے, لیکن انہوں نے چوری دنگے کر کے کیے, مطلب کالونائزیشن امپیریلزم سارا لوٹ لیا افریقہ ایشیا کو آ کے. 100-150 سال تک وہ لوٹتے رہے. تو یورپ کا جو ڈیولپمنٹ ہے, پراسپیرٹی ہے, ان کی جو اکنامک گروتھ ہوئی ہے, اٹ از بیسڈ آن کولونیل امپیریلزم. پھر اس کے بعد جو پری گلوبلائزیشن گروتھ ہوا ہے جاپان کا, خاص طور سے جاپان کا اور ہانگ کانگ, سنگاپور, یہ جو ایسٹ ایشین ٹائگرز کہتے ہیں, دیز آر ایکسپورٹ ڈریون. اور یہ بیسیکلی امریکہ کی وجہ سے ہوا. سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد امریکہ ٹرائی ٹو پش فار اوپننگ دا مارکیٹس, اور جاپان کو ڈیموکریٹائز کرانے کے لیے اس کو کیپٹلزم کی طرف رجحان کیا, رائٹ. اور پھر جو پوسٹ گلوبلائزیشن یا ڈیورنگ گلوبلائزیشن جو بڑی گروتھ ہوئے ہیں وہ انڈیا اور چائنا ہے. تو یہ سارے ماڈرن گروتھ, جاپان, ہانگ کانگ, سنگاپور, تائیوان, ویتنام, چائنا انکلوڈیڈ, جرمنی کی جو گروتھ ہوئی World War II, یہ ساری ایکسپورٹ ڈریون گروتھ ہے. یہ چیزیں باہر ایکسپورٹ کرتے ہیں. آپ دیکھیں ساری دنیا میں BMW, مرسیڈیز ملتے ہیں آپ کو. اگر جرمنی ان کو ایکسپورٹ نہیں کرے گا تو ان کی قیمتیں اتنی بڑھ جائیں گی, کیونکہ اسکیل آف پروڈکشن کم ہو جائے گی, قیمت بڑھ جائے گی. جرمنی میں بھی کوئی اس کو نہیں خرید سکے گا, رائٹ. تو ایز لانگ ایز دے آر ایبل ٹو ایکسپورٹ, ان کی اکانومی گروتھ. انڈیا ایک واحد اکانومی ہے جس کا گروتھ از ڈومیسٹک ڈیمانڈ ڈریون. یعنی انڈیا جو پروڈیوس کر رہا ہے وہ چیزیں ڈومیسٹکلی زیادہ کنزیوم ہو رہی, ایکسپورٹس کم ہے. تو یا تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ انڈیا کی
کی پروڈکشن کوالٹی از ناٹ آف انٹرنیشنل کوالٹی کہ دے کین گو اینڈ کمپیٹ, یا انڈیا میں اتنا زیادہ ڈیمانڈ ہے کہ the companies are making profit at home, کیونکہ اگر آپ ایکسپورٹ کریں گے تو cost of export will reduce your profit margin. لیکن سر آپ جیسے کوالٹی کی بات کر رہے ہیں تو کوالٹی تو چائنا کی پروڈکٹس کی بھی اچھی نہیں ہوتی, وہ تو کہا جاتا ہے, ہمارے ہم لوگ تو ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کہ اگر کوئی لیپ ٹاپ لینے جا رہا ہے یا کوئی موبائل لینے جا رہا ہے تو کوشش ہوتی ہے میڈ ان چائنا نہ ہو, اور اگر میڈ ان چائنا ہے تو obviously اس کی کہا جاتا ہے کہ اس کی اتنی کوالٹی اچھی نہیں. وہ کیا اگر گاڑیاں بھی اگر ہم کوئی یہاں پہ کار لینا چاہے اور یہیں سے لے, چاہے وہ ہونڈا ہو چاہے وہ ٹویوٹا ہو, تو اس کا جو باڈی ہوتا ہے جو وہ اتنا اسٹرانگ یا اتنا کوالٹی کا نہیں لگتا جتنا اگر ہم باہر سے کوئی گاڑی اگر منگوائی جائے تو اس میں فرق ہوتا ہے. سیم کمپنی کی بات کر رہی ہوں میں, اسی کمپنی کی گاڑی اگر کوئی باہر سے منگوائے گا, امپورٹ کرے گا کہیں بھی سے بھی, تو وہ اس کی کہتے ہیں کہ جو زیادہ تھک ہوتی ہے اس کی باڈی جو ہوتی ہے, اور یہاں سے اگر لیں گے تو اس طرح سے, بلکہ ہمارے یہاں تو مذاق میں کہا جاتا ہے کہ وہ جی ڈالڈا کے ڈبوں سے بنائی ہوتی ہے گاڑی پاکستان میں, تو یہاں پہ یہ بھی چل رہا ہوتا ہے. I think that وہ مینوفیکچرنگ آپ کے ملک میں پرابلم ہو رہی ہے, that is the problem. مجھے پدمینی بلکہ انڈیا میں کار بنتی ہے, پدمینی فیاٹ کی ماڈل تھی, تو میں جب انڈیا میں MBA کر رہا تھا تو ہم پریمیئر پدمینی کی فیکٹری بھی گئے, پھر بعد میں سوزوکی, ایک ماروتی سوزوکی بلکہ کمپنی, اس کی بھی فیکٹری گئے. تو میرے پروفیسر نے مجھے کہا میں تم سے ایک ایکسپیریمنٹ کراؤں گا, بی ریڈی. تو ہم جب پریمیئر پدمینی گئے تو اس نے کہا مجھے کہ وہ اسمبلی لائن پہ کارز آ رہے تھے, تو انہوں نے کہا کہ یہ دروازہ اٹھاؤ, وہاں پہ دروازے پڑے ہوئے تھے کار, ٹرائی ٹو فٹ اٹ. میں دروازہ اٹھا رہا ہوں اتنا ہیوی, پہلے میں اور ایک دو بچے اس کو فٹ کر رہے ہیں, وہ فٹ ہی نہیں ہو رہا. تو پھر وہ فلور کا انجینئر بھاگ کے آئے تھے, واٹ آر یو ڈوئنگ؟ I said I'm trying to fit the door to the car. تو اس نے کہا do you see the chalk piece پہ جو نمبر لکھا ہوا تھا گاڑی پہ 108, مجھے ابھی تک نمبر یاد ہے, 30 سال ہو گئے. He said look for 108 door. تو جب 108 لگایا تو وہ فٹ ہو گیا. پھر ہم جب ماروتی سوزوکی گئے, کوئی بھی ڈور اٹھا وہ فٹ ہو رہا تھا کسی بھی باڈی میں, بیکاز دا مینوفیکچرنگ واز اسٹینڈرڈائزڈ. سمجھ رہے نا, یہاں پہ ٹھوکنا پڑ رہا تھا لٹرلی, نئی گاڑی اس کو ٹھوک ٹھاک کے, اگر وہ چاک پیس سے اگر میں اریز کر دیتا نا 108, اگر میں 3-4 کار کے ڈور کا نمبر میڑ دیتا تو وہ پریشان ہو جاتے, وہ ٹرائی کر کے کروا دے. سو یہ جو بیسک انفراسٹرکچر ہے مینوفیکچرنگ کا نا, یہ دس از ویری ڈیفیکلٹ ٹو پروڈیوس جب آپ فرانچائز باہر دیتے ہیں. سو فار ایگزامپل اس واسطے ہونڈا اور ہونڈائی میں کوالٹی میں فرق ہے. حالانکہ جاپان سے انجینئرز ساؤتھ کوریا جا کے کام کر کے جاپنیز ساؤتھ کورین اکانومی کو دے ہیو پروڈیوسڈ اٹ نا, تو دیر از اے کوالٹی ڈفرنٹ. جرمنی اور جاپان کے جو پروڈکٹس آتے ہیں وہ ابھی بھی چائنا اور ایون امریکن گاڑیوں سے دے آر بیٹر, بیکاز اٹ از آلسو اے کلچر کی بات ہے. یعنی جو ان کا جو جاپنیز کلچر ہے اور جو جرمن کلچر ہے وہ مائنیوٹ ڈیٹیلز میں فوکسڈ ہوتا ہے. یہ دیر از اے ریزن وائی جرمنی پروڈیوسز مرسیڈیز, BMW, آڈی وغیرہ, اینڈ جاپان پروڈیوسز ہونڈا اینڈ ٹویوٹا, اور یہ امریکہ میں بھی نہیں بنتے, برطانیہ میں نہیں. آپ نے دیکھا ہوگا جیگوار تو اب تو انڈینز خرید لیے ہیں. ہم لوگ کہتے تھے کہ جب جیگوار خریدو گے تو آپ کو ایک ہونڈا سیوک فری مل جائے گی, کیونکہ جب بھی جیگوار گراج میں ہوگی آپ ہونڈا چلایا کریں, کیونکہ انگلش کارز کا بھی مہنگے بھی بہت ہوتے ہیں کوالٹی. سو دس از اے ریفلیکشن آف دا اوور آل انڈسٹری. کار مینوفیکچرنگ بہت کریٹیکل ہے, کیونکہ جب آپ کار مینوفیکچرنگ کرتے ہیں تو اٹ اسپانس تھاؤزنڈس آف ادر انڈسٹریز, بیٹری کے, ٹائر انڈسٹری, الیکٹریکل انڈسٹری, اسٹیل انڈسٹری, پھر سروس انڈسٹری, مینٹیننس, ریپیئرز, اٹس لائک اے انجن آف ڈرائیور. اس واسطے بھی جو ڈیولپنگ کنٹریز ہے جس میں انڈیا ایک تھا, برازیل ٹو سم ایکسٹینٹ, انہوں نے بہت کوشش کر کے ڈومیسٹک کار مارکیٹس کو ڈیولپ کیا تھا, کیونکہ اس کی وجہ سے مینوفیکچرنگ کیپیبلٹیز بڑھ جاتی ہیں.
بالکل ٹھیک. لیکن سر ساتھ ساتھ اگر ہم لاسٹ میں بات کریں دوبارہ چائنا اور انڈیا کی، آپ فیوچر کیا دیکھ رہے دونوں کنٹریز کا؟ آپس میں ان کی کوئی ریلیشنز بہتر ہوں گے یا اسی قسم کی بات جیسے ہم پہلے دیکھتے رہے کہ ٹینشن بنی ہوئی تھی وہی رہے گی، یا آپ کو لگتا ہے کہ نہیں آگے جا کے اور میچور طریقے سے بیہیو کریں گی دونوں کنٹریز اور یہ جو لڑائی جھگڑا یا ٹینشن چل رہی ہوتی ہے وہ کم ہو جائے گی؟ دیکھیے 1970 میں انڈیا چائنا کے تعلقات کافی بہتر ہو گئے تھے 62 کی جنگ کے بعد، اور کافی کانفیڈنس بلڈنگ میجرز یعنی دونوں ملکوں نے کافی لی تھی. یہ جو گلوان والا جھگڑا ہوا تھا آپ نوٹس کریں وہ ہاتھا پائی ہوئی تھی، there were no weapons involved. جی لیکن یہ جو اگریمنٹ تھا کہ فوجیاں ول پیٹرول دا بارڈرز وداؤٹ ویپنز، یہ 70s 80s 90s میں جو چائنا اور انڈیا کے بیچ میں ڈپلومیٹک سوچے اگر ہتھیار ہوتے تو کئی مطلب اٹ وڈ بین لائک اے اسمال وار نا. تو آلریڈی یہ چیزیں ڈیولپ ہوئی، لیکن چائنا کا تھوڑا رویہ بدل گیا. چائنا آئی تھنک بیکاز چائنا آئی تھنک تھنکس کہ وہ انڈیا سے بہت زیادہ پاورفل ہے. جو بات میں کہتا ہوں کہ جس دن انڈین ایلیٹ تھنکس کہ دے کین پنش پاکستان وداؤٹ سفرنگ ٹو مچ لاس، اس دن شاید وہ جنگ کر دیں گے. اور چائنا آئی تھنک وہ ایٹیٹیوڈ انڈیا کی طرف آ گیا. تو 2017 سے تعلقات خراب ہو گئے. وہ جو نیپال ڈوکلام کا جو ایپیسوڈ ہوا اور گلوان کے ایپیسوڈ، یہ دو بالکل these are the worst period of انڈو چائنا ریلیشنز. بٹ آئی تھنک جو انڈین فارن پالیسی تھی کہ وہ چائنا کو پرووک بھی نہیں کر رہے لیکن دے آر ناٹ بیکنگ آف، مطلب دے آر میسج تو صاف دے رہے ہیں کہ دیکھو بھائی ہم آپ سے ڈرنے والے نہیں ہیں اور ہم جو ہے ایسا بھاگنے والے نہیں ہیں. وی آر ناٹ گوئنگ ٹو لیٹ یو پش اس بٹ وی آر ناٹ گوئنگ ٹو کم اینڈ ایون اٹیک یو. کیونکہ چائنا کی وجہ سے انڈیا کا اکنامک ڈیولپمنٹ پہ اثر ہو سکتا ہے. چائنا کے بہت زیادہ انویسٹمنٹس ہے انڈیا میں، کافی زیادہ ٹیک سیکٹر میں بھی کافی چائنیز انویسٹمنٹس ہیں. اینڈ بوتھ دا کنٹریز ہیو بینیفٹڈ پورا. مطلب آپ 2011 سے لے کر 2015 تک انڈیا نے 90 ملین لوگوں کو غربت سے نکالا. ہاں، اور اس میں فورن انویسٹمنٹس اور کا کافی رول ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ اگر آپ انڈیا کی کرنٹ فورن پالیسی مینوورز دیکھ لیں، خاص طور سے انڈیا کا رول ان دا شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن میں، جو نارملی لوگ کہتے ہیں کہ یہ چائنا کا نیٹو ہے، تو انڈیا از ناٹ withdrawn. ڈوکلام اور گلوان کے بعد انڈیا بیکیم سیریس ان دا کورٹ کہ امریکہ کی ضرورت پڑے گی. لیکن انڈیا ابھی بھی چاہتا ہے کہ چائنا کے ساتھ تعلقات نارملائز ہو جائے اور ٹریڈ اور انویسٹمنٹ بڑھے. آئی ہیو اے فیلنگ کہ اگر چائنا 2 قدم اڑاتا ہے انڈیا کی طرف تو انڈیا 3 قدم بڑھائے گا چائنا کی طرف. بالکل. لیکن سر میں یہی کہوں گی کہ یہی چیز، یہی پالیسی جو چائنا کے ساتھ بھارت کی ہے یا دونوں کے آپس میں ہے کہ ہتھیار استعمال نہیں کریں گے، اور اگر کسی قسم کا ٹینشن ہوتی ہے یا لڑائی ہوتی ہے تو میرے خیال ہے پاکستان کے ساتھ بھی اسی طرح کر لیں، آئے ایک دوسرے کو مارا پیٹا پھر چلے گئے اپنے اپنے گھر، تو وہ ہو جائے تو زیادہ بہتر ہے. کیونکہ ہماری طرف آپ کو پتہ ہے بہت نقصان ہوتا ہے دونوں کنٹریز کا ہی. انڈیا پاکستان کا اٹس اے ویری ڈفرینٹ مطلب اسٹرینج تھنگس ہوتی ہیں. اٹ از ایٹ اے ویری گرینولر لیول پہ کہہ سکتے ہیں. آئنسٹین نے کہا تھا کہ if I am right then Germans will say that I am a German and Jews will say I am a Jew, and if I am wrong Jews will say I am a German and Germans will say I am a Jew. میرے ساتھ بھی ویسے ہی ہوتا ہے. تو جب پاکستانیز مجھ سے اگری کرتے ہیں تو میں مسلمان ہوتا ہوں، اوہ ماشاء اللہ ہی سچ اے گڈ مسلم. جب وہ مجھ سے ڈس ایگری کرتے او مائی گاڈ ہی از سچ اے انڈین. بیڈ بھی نہیں کہتے انڈیا میں، when they say انڈین اس میں گالی انکلوڈیڈ ہے، انڈرسٹوڈ ہے. تو سو ایٹ اے کلچرل لیول ہم لوگوں نے کافی اینیموسٹی ایک دوسرے کی طرف بریڈ کیا ہوا ہے، نرچر کیا ہوا ہے. اور پاپولر کلچر میں بھی اب ہندوستان کے موویز بھی بن رہے ہیں. I don't understand, it's a very strange thing. جب یہاں پہ ہوتے ہیں تو کھانے ہم ایک ساتھ وہی کھاتے ہیں، ریسٹورینٹس میں جاتے ہیں وغیرہ. میں دیسی کو ڈیفائن کرتا ہوں، وہ جو سموسے کھاتا ہے، ساری کمیونٹیز انڈیا پاکستان بنگلہ دیش کھاتی ہیں. چائنا کے ساتھ ویسا نہیں تھا. انڈیا میں ایسا پاپولر لیول پہ سوسائٹل لیول پر
एंटी चाइना उतना सेंटिमेंट नहीं था, अब हुआ है ये गलवान के बाद लोगों ने टीवियां वगैरह तोड़ी हैं, बट आई थिंक इट इज सुपरफिशियल, और पार्टली देयर इज एडमिरेशन, इंडिया में चाइना के लिए एडमिरेशन है फॉर व्हाट चाइना हैज अचीव्ड, पाकिस्तान में इंडिया के लिए अभी वो एडमिरेशन नहीं है व्हाट इंडिया हैज अचीव्ड। एग्जैक्टली लेकिन खैर वो कोई माने या ना माने, जो अचीव किया है इंडिया ने वो किया है, और उस पर हम बात भी करते रहते हैं और वो हम देखते भी रहते हैं, वो किसी से छुपा हुआ नहीं है। बहुत शुक्रिया सर कि आपने आज ज्वाइन किया, थैंक यू सो मच थैंक यू एंड होप टू सी यू नेक्स्ट वीक। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू सर।